अस्सलाम वालेकुम। ग्लोबल बिजनेस आइडियाज़ में मलिक ज़हूर अहमद आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज की वीडियो में क्या क्या है, सबसे आप पहले हम आपको ये बताना चाहेंगे। आज की वीडियो में सबसे पहले हम आपको ये बताएंगे कि अकाउंट्स और फाइनेंस की एक फील्ड ऐसी है जिसके ऊपर आप काम करके आप लाखों रुपया कमा सकते हैं। ठीक है, इसके लिए आपको जॉब की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास एक्सपर्टीज़ है और आप एक्सपर्ट बन के इसकी कम अज़ कम 4 से 5 किस्म की फ़ील्ड हैं, उस पे काम करके आप लाखों रुपए बड़ी आसानी के साथ कमा सकते हैं। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह क्योंकि सीए क्वालिफ़ाइड हूँ, तो अकाउंट्स और फाइनेंस के हवाले से बेहतरीन किस्म की ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करता हूँ। प्रोफेशनल ट्रेनिंग को बेहतरीन किस्म की ट्रेनिंग प्रोवाइड करता हूँ। तो आज इस वीडियो को डिटेल के साथ आप अगर देखेंगे तो आपको उसका बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलेगा। अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी तौर पर कर लें, क्योंकि हर रोज़ की बुनियाद पर बेहतर से बेहतरीन वीडियो आपको मिलती रहती है। तो आइए वीडियो की डिटेल की तरफ चलते हैं। तो आज जैसे कि आपको मैंने बताया कि अकाउंट्स और फाइनेंस की फ़ील्ड ऐसी है जो फॉर एवर रहने वाली फ़ील्ड है, और इसके ऊपर बहुत ज़्यादा एडवांटेज अगर आप उसको सीख लेते हैं। तो मैं क्योंकि ख़ुद सीए क्वालिफ़ाइड हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और पिछले 25-30 साल से एक बड़ी फर्म के साथ हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट काम कर रहा हूँ, सीईओ काम कर रहा हूँ एक्सन ग्रुप ऑफ कंपनीज में। तो मुझे सारी चीज़ें आइडियाज़ हैं कि इस वक्त करंट पोजीशन क्या चल रही है, कौन कौन सी चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, कौन कौन सी नई फील्ड आ रही है। तो इसके अंदर चार, अगर आप बेसिक फील्ड में से एक फील्ड के अंदर भी एक्सपर्ट बन जाते हैं अकाउंट और फाइनेंस की फील्ड में, तो लाखों रुपए कमाना आपके लिए कोई मसला ही नहीं है। कौन कौन सी ये फील्ड है? पहली फील्ड ये है कि अगर आप क्विक बुक के ऊपर एक्सपर्टीज हासिल कर लेते हैं, अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर की बात करूँ, क्विक बुक है, पीच ट्री है, टैली है और बहुत से सॉफ्टवेयर है, लेकिन सबसे बेहतरीन इस वक्त जो चल रहा है, इस वक्त जो मार्केट के अंदर डिमांडिंग पोजीशन में चल रहा है, वो क्विक बुक है। क्विक बुक के अंदर अगर आपको अकाउंट्स को मेंटेनेंस करना आ गया तो आप बेहतरीन किस्म के पैसे कमा सकते हैं। ठीक है, तो अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर का अगर आप पास नॉलेज आ गया तो ये आप बेहतरीन किस्म के पर्सन बन सकते हैं। सेकंड की बात कर सकते हैं, अगर आप ऑडिट के अंदर एक्सपर्टीज हासिल करना चाहते हैं तो उसके सिर्फ 4 स्टेप हैं जिनके ऊपर आप काम करके बेहतरीन किस्म के ऑडिटर बन सकते हैं। इंटरनल ऑडिटर भी बन सकते हैं और एक्सटर्नल ऑडिटर भी बन सकते हैं और लाखों रुपया कमा सकते हैं। ठीक है। तीसरा, अगर आप फाइनेंस के हवाले से एक्सपर्टीज हासिल करना चाहते हैं, फाइनेंस मैनेजर बनना चाहते हैं, फाइनेंशियल कंट्रोल करना चाहते हैं, तो इसके भी सिर्फ और सिर्फ 2-3 स्टेप हैं कि आपको डेटा एंट्री से लेकर इनकम स्टेटमेंट तक तमाम चीज़ों का पूरा स्टेप बाई स्टेप एक तमाम चीज़ों को सीखना है, प्रैक्टिकली समझना है और सीखना है, और उसके बाद आप आगे काम कर सकते हैं। चौथा है कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग। एक चीज़ बन रही है, उसकी कितनी कॉस्ट आ रही है। तो ये 4 किस्म की ऐसी चीज़ें हैं जिसके ऊपर अगर आप काम कर लेंगे तो आप अपनी अपनी फील्ड के मास्टर हो जाएंगे। एजुकेशन बहुत अच्छी चीज़ है, हमें हासिल होती है, लेकिन याद रखिए कि सीए करने के बाद भी हम बहुत सी चीज़ों में अननोन होते हैं। और नॉर्मल बंदा जो जिसने एमबीए किया हुआ है, जिसने बीबीए किया हुआ है, या नॉर्मल जिसकी एजुकेशन है, वो तो वैसे ही अननोन पर्सन में काउंट होता है। तो अगर आप इसकी प्रैक्टिकली ट्रेनिंग हासिल करना चाहते हैं और अच्छे तरीके से पैसा हासिल करना चाहते हैं, तो आपके लिए बेहतरीन किस्म की ये फील्ड है कि क्विक बुक से लेकर क्विक बुक, ऑडिट, अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर, उसके बाद कॉस्ट अकाउंटिंग, उसके अलावा टैक्सेशन, ये पांचों की मैं बाकायदा ट्रेनिंग देता हूँ। मेरा सेटअप मौजूद है। ऑनलाइन ट्रेनिंग भी मैं प्रोवाइड करता हूँ, और ऑनलाइन ट्रेनिंग के साथ साथ मैं फ़िज़िकली अपने सेटअप के अंदर भी ट्रेनिंग करता हूँ। मेरा सेटअप रावलपिंडी में भी है और इस्लामाबाद में भी है। अगर आप ट्रेनिंग हासिल करना चाहते हैं और अपने आप को इम्प्रूव करना चाहते हैं और अपने आप को टॉप क्लास लोगों में शामिल करना चाहते हैं, तो आपको बहुत ही माइनर किस्म के पैसों में 15,000 में लेता हूँ एक ट्रेनिंग की, एक कोर्स के, जो आप करना चाहें, अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर करना चाहें, आप टैक्सेशन करना चाहें, आप ऑडिट करना चाहें, आप क्विक बुक करना चाहें, या आप पूरी जनरल अकाउंटिंग सीखना चाहते हैं, तो उसकी 30,000 फ़ीस है। और एक अगर स्पेसिफिक फीस काम करना चाहते हैं तो उसकी 15,000 फ़ीस है। और अगर आप ऑलरेडी अकाउंट्स और फाइनेंस की फील्ड में अटैच हैं तो सिर्फ़ और सिर्फ आपका 20,000
لگے گا اس کے بعد آپ کو پورے سیٹ اپ کے اندر ریویژن ہو جائے گی، لیٹسٹ نالج آپ کو سارا مل جائے گا اور آپ بہترین لوگوں کی فہرست میں شامل ہو جائیں گے۔ اکاؤنٹس اور فائنانس کے اندر جو ٹاپ کلاس لوگ ہوتے ہیں، جو ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں، جو ہائیلی کوالیفائڈ پیڈ کر رہے ہوتے ہیں، ان کی فہرست میں آپ شامل ہو جائیں گے۔ آپ کو صرف اور صرف تھوڑی سی پالش کی ضرورت ہے، تھوڑی سی آپ کی نیچرل ابلٹی کو انہانس کرنے کی ضرورت ہے، تھوڑی سی آپ کے لیے جدید قسم کی آپ کو ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر یہ ٹریننگ آپ حاصل کر لیتے ہیں اور اپنے آپ کو اچھے لوگوں کی فہرست میں شامل کر لیتے ہیں تو آپ ٹاپ کلاس لوگ بن جاتے ہیں۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم بعض اوقات ایک ہی جگہ پہ اڑے رہتے ہیں اور ایک ہی جگہ پہ فکس ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم اپنے آپ کو ڈی ویلیو کر دیتے ہیں۔ ظاہر بات ہے ہر بدلتے ہوئے وقت کے ساتھ ساتھ جیسے ہماری ڈریسنگ چینج ہو جاتی ہے حالات کے تحت، بدلتے ہوئے حالات کے تحت، ٹھیک ہے، اس کے بعد ہمارے گھر کا سٹینڈرڈ چینج ہو جاتا ہے، ہمارے گھر کے اور سسٹم سارے چینج ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ہمارے دوست کی کیٹیگری چینج ہو جاتی ہے۔ اس طرح ہمارا نالج کے اندر بھی انہینسمنٹ ہونا ضروری ہے۔ نیا نالج وہ ضروری ہے جو آنے والے وقت کے مطابق اس کا مقابلہ کر سکے۔ تو آپ اگر اکاؤنٹس اور فائنانس کی فیلڈ میں ہیں یا آنا چاہتے ہیں اور اپنا کیریئر بنانا چاہتے ہیں تو میری طرف سے آپ کو آفر موجود ہے کہ ان تمام چیزوں کی میں بہترین قسم کی ٹریننگ کرواتا ہوں، اور ٹریننگ وہ بندہ آپ کو کروا رہا ہے جس کا 30 ایئر ایکسپیرینس ہے اور الحمدللہ سی اے کوالیفائڈ ہے، اور ہائیلی اس وقت پوسٹ پہ اس وقت میں آلریڈی ورکنگ کر رہا ہوں، کام کر رہا ہوں، اس کے ساتھ ساتھ میں اپنے بزنس بھی پرفارم کر رہا ہوں، بزنس بھی کر رہا ہوں۔ تو الحمدللہ میرے پاس بزنس کے حوالے سے بھی پریکٹیکل ایکسپیرینس ہے، جاب کے حوالے سے پریکٹیکل ایکسپیرینس ہے۔ بڑی بڑی فرموں میں الحمدللہ میں نے آڈٹ کا کام بھی کیا ہے، اس کے بعد فائنانس کنٹرولنگ کے حوالے سے بھی کام کیا ہے، کوسٹ کے حوالے سے بھی کام کیا ہے۔ اب تو خیر میں پچھلے 8 سال سے ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ کام کر رہا ہوں، جس میں ساری چیزیں میں دیکھتا ہوں اور ساری ریکوائرمنٹ مجھے پتہ ہے کہ آج کل کا دور کیا چل رہا ہے، ERP سسٹم کس طرح ڈیولپ کرتے ہیں، اکاؤنٹنگ سافٹ ویئر کیسے بناتے ہیں، اکاؤنٹنگ سافٹ ویئر کیسے بنتا ہے۔ اور اگر آپ کمپنی چلانا چاہتے ہیں، کمپنی کے آنر ہیں اور کمپنی چلانا چاہتے ہیں تو مختلف قسم کے سافٹ ویئر مارکیٹ میں چل رہے ہیں۔ آپ جو بھی سافٹ ویئر کہیں گے میں آپ کو وہ بنا کے دے دوں گا، اس کے ٹوٹل سے ٹوٹل میں 1 لاکھ روپے چارج کرتا ہوں۔ آپ کی اپنی کمپنی کی ریکوائرمنٹ کے مطابق میں وہاں پہ جاتا ہوں۔ عام طور پر سافٹ ویئر ڈیولپ کرنے کے لیے جب ہم جاتے ہیں تو عام طور پر ہم آپ کی کمپنی کی پوری یا آپ کی فرم کی پوری یا آپ کے بزنس کی پوری ریکوائرمنٹ دیکھتے ہیں کہ آپ کی ریکوائرمنٹ کیا ہے، کیونکہ ہر بزنس کی اپنی ریکوائرمنٹ، اپنا لیول، اپنا حساب کتاب ہوتا ہے۔ اس ریکوائرمنٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم آپ کو ایک بہترین قسم کا سافٹ ویئر ڈیولپ کر کے دیتے ہیں، جس کی 4 سال فری آف کاسٹ ہم آپ کو سروس بھی پرووائڈ کرتے ہیں۔ اس کے بعد 4 سال کے بعد صرف اور صرف 4000 کے ٹوٹل چھوٹے سے اماؤنٹ پہ ہم آپ کو پر منتھ کے حساب سے پورا سیٹ اپ بنا کے دیتے ہیں۔ پورا ہر منتھ کے حساب سے آپ کی ریکوری کر رہے ہوتے ہیں، نئی چیزیں جو ایڈیشن ہو رہی ہوتی ہیں اس کو ایڈیشن کر رہے ہوتے ہیں، جو آپ سمجھتے ہیں کہ مزید آپ کی ریکوائرمنٹ بڑھ گئی اس کو انہینس کر کے دیتے ہیں۔ صرف 4000 کے ساتھ ہم آپ کی ورژن کو اپ گریڈ کرتے رہتے ہیں۔ تو اگر آپ کیریئر بنانا چاہتے ہیں تو ہم سے رابطہ قائم کریں گے۔ ہم بہترین قسم کی آپ کو ٹریننگ دیتے ہیں، بہترین قسم کی آپ کو فیسلٹی دیتے ہیں، بہترین قسم کی آپ کو گائیڈ لائن دیتے ہیں۔ اور اگر آپ اپنی کمپنی چلانا چاہتے ہیں اور اکاؤنٹنگ کے سافٹ ویئر کے حوالے سے آپ کسی سرچنگ میں ہیں تو مجھ سے رابطہ قائم کریں۔ میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے اپنے دیے ہوئے ڈائریکشن کے مطابق بہت کم پیسوں میں اکاؤنٹ سافٹ ویئر تیار کر کے پریپیئر کر کے دوں گا، اور اس کی 4 سال فری آف کاسٹ سروس ہوگی۔ اس کے بعد 4 سال کے بعد ہر مہینے کے حساب سے 4000 روپے لیے جائے گا، اس میں جتنے بھی ورژن ہوں گے اپ گریڈ کر کے دینا ہمارا کام ہے۔ 15 ایئر تک ہماری طرف سے آپ کو فیسلٹی ملے گی۔ آپ کو 15 ایئر کے بعد اگر آپ چینج کرنا چاہتے ہیں تو 50 جو بھی مارکیٹ میں ڈیمانڈ ہوگی اس کے حوالے سے 50% آپ کے ساتھ وہ چارجنگ لیے جائیں گے، اور وہ اکاؤنٹنگ سافٹ ویئر آپ سے لے لیا جائے گا اور نیا اکاؤنٹنگ سافٹ ویئر آپ کو دے دیا جائے گا، اور اس کے 50% صرف آپ سے چارج لیے جائیں گے۔ اور اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں، اپنے کیریئر ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں تو ضرور ہم سے رابطہ قائم کریں۔ ہم آپ کو آڈٹ کی باتیں بتائیں گے کہ آڈٹ کیسے کرتے ہیں، اکاؤنٹ اور فائنانس میں کیسے اپنے آپ کو ڈیولپ کرتے ہیں، اس فیلڈ میں اپنے آپ کو کیسے بہتر کرتے ہیں، اس فیلڈ میں آپ کی امپرومنٹ کیسے ہوتی ہے، آپ کی پرسنل امپرومنٹ کے حوالے سے بھی بات ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ رابطے میں رہیں۔ ڈسکرپشن میں اگر آپ جائیں گے تو وہاں میرا نمبر موجود ہے، مجھ سے آپ رابطہ قائم کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہترین قسم کی فیسلٹی دی جائے گی۔ ابھی تک اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی طور پر کر لیں، اور لیٹسٹ اور بہترین قسم کی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔